کشمیر میں عرض دلگیر میں آج کیوں ہو گئی ظلم کی انتہا میرے کشمیر میں عرض دل میرے کشمیر میں عرض دلگیر میں آج کیوں ہو گئی ظلم کی انتہا میرے کشمیر میں عرض دلگیر میں آج کیوں ہو گئی ظلم کی انتہا اے خدا طرف میری دھرتی کا ہر خواب ہے سرنگو موت کا راج کیوں ہر طرف میری دھرتی کا ہر خواب ہے سرنگو زر زر سے آ رہی ہے صدا زندہ رہنے کا بھی ہے کوئی خاتمہ جبر سہنے کا بھی کیا ہمیں حق نہیں زندہ رہنے کا بھی ہے کوئی خاتمہ جبر سہنے کا بھی جان کسی جرم کی یہ ملی ہے سزا ستم ہے روا بھائی بہنوں سے کیوں ہو گئے ہیں جدا ماں بہنوں پہ کیوں ہر ستم ہے روا بھائی بہنوں سے کیوں ہو گئے ہیں جدا ہند کشمیر کی چھن گئی کیوں ردا ہر طرف جبر کی چھاؤنی چھا گئی زندگی ظلم کے سائے میں آ گئی بام در سے میرے خوف کب جائے گا کب سنی جائے گی